अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस वीडियो लेक्चर में CSS MPT टेस्ट और अदर अपकमिंग टेस्ट के लिए 300 प्लस मोस्ट एक्सपेक्टेड मोस्ट रिपीटेड इस्लामियात के MCQ डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर है, एंड तक लाजमी देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, विच सिग्निफिकेंट इवेंट टुक प्लेस इन द सेकंड हिजरी ड्यूरिंग द मंथ ऑफ रमजान। सो 2 हिजरी रमजान के महीने में बैटल ऑफ बदर जंग बदर पेश हुआ था, और ये जो है जंग बदर में मुसलमानों की तादाद 313 थी, जिसमें 14 मुसलमान शहीद हुए थे। कुफार की तादाद जो थी वो 1000 थी, और बैटल ऑफ बदर में ही अबू जहल मारा गया था। इसके साथ साथ ये 2 हिजरी 624 ईस्वी को ये हुआ था रमजान के महीने में। और इसके साथ साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच कैलिफ इनिशिएटेड द कंपाइलेशन ऑफ द होली कुरान इनटू अ सिंगल बुक। सो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फर्स्ट जो कैलिफ थे इस्लाम के, इन्होंने जो है वो क्या किया, कुरान मजीद को सिंगल बुक में जो है वो कंपाइल करने का जो सिलसिला है वो शुरू किया था। और ये जो सजेशन दिया था ये हजरत उमर ने दिया था, और हजरत अबू बकर के दौर में ये हुआ था। और अबू बकर ने जो कंपाइलेशन की जो जिम्मेदारी दी थी वो जैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु को ये जिम्मेदारी दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन विच ईयर डिड द इवेंट ऑफ हिजरा फ्रॉम मक्का टू मदीना अकर। मक्का से मदीने की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हिजरत हुई है ये 624 ईस्वी में हुई है, 13 नबी 624 को। द कॉन्सेप्ट ऑफ इस्तेहान, ये जो कॉन्सेप्ट इमाम अबू हनीफा ने दिया है। इसके साथ साथ नेम द सिस्टर ऑफ हजरत उमर हु एम्ब्रेस्ड इस्लाम फर्स्ट। पहली मर्तबा जो हजरत उमर की बहन ने इस्लाम को कबूल किया था उनका नाम फातिमा बिनते खताब था, फातिमा बिनतुल खिताब। और विच प्रॉफिट इज मेंशन्ड इन द होली कुरान फॉर मोस्ट ऑफ द टाइम। कुरान मजीद में सबसे ज्यादा जिक्र हजरत मूसा का आया है। हजरत मूसा का जिक्र 130 से भी ज्यादा मरतबा आया है, जबकि नाम अहमद 1 मरतबा, नाम मोहम्मद जो है वो 4 मरतबा आया है। टोटल 26 अंबिया कराम का जिक्र है कुरान में। द पोएट ऑफ इस्लाम, शायर इस्लाम या शायर रसूल जो है हसान बिन साबित को कहा जाता है। हसान बिन साबित इसका करेक्ट आंसर है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम यूज्ड टू कम इन द गाइज ऑफ हजरत दहिया कल्बी। हजरत दहिया कल्बी के रूप में जो है वो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया करते थे। हजरत दहिया कल्बी जो थे ये जो है इतने खूबसूरत जो है सहाबियों में एक थे। मक्का जो है 8 हिजरी को फतह हुआ था। मक्का के फतह होने के थोड़े अरसे के बाद फिर गजवा हुनैन वो भी 8 हिजरी को हुआ था। मीनिंग ऑफ कुरान, कुरान का जो मतलब है वो है टू रीड। कुरान का मतलब होता है टू रीड, टू रिसाइट, यानी कि बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। और इंजील का मतलब होता है, इंजील का मतलब है गुड न्यूज़, खुशखबरी। और इसके साथ साथ आपसे ये क्वेश्चन है कि ज़बूर का क्या मतलब है, तौरात का क्या मतलब है। कुछ क्वेश्चंस के जो है ना वो भी आंसर आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। और इसके साथ साथ हमारी मोटिवेशन के लिए जो है कमेंट भी किया करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर किया करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकतूबात इमाम रब्बानी, ये बुक है, ये मुजद्दिद अलिफ सानी की है। मुजद्दिद अलिफ सानी को जो है शेख अहमद सिरंदीबी कहा जाता है। प्रॉफिट डैश अलैहिस्सलाम इज नोन एज शेखुल अंबिया। शेखुल अंबिया जो है हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। और अबुल बशर सानी भी हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। और अबुल अंबिया जदुल अंबिया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सफ़ीउल्लाह कहा जाता है। बुक है अल मोता, इसको इमाम मालिक ने लिखा है। और इसके साथ साथ मोका जो है मोता जो एक बुक है इसको इमाम मालिक बिन अनस ने लिखा है। सही बुखारी को मोहम्मद बिन इस्माइल ने लिखा है। और सही मुस्लिम को मोहम्मद इब्न अल हज्जाज ने लिखा है। जामा तिरमिज़ी को मोहम्मद इब्न अल आस तिरमिज़ी ने लिखा है। सुनन अबू दाऊद ये भी एक हदीस की किताब है, ये 6 अहम किताबें हैं, इसको अबू दाऊद सुलेमान इब्न अल आशा ने लिखा है। सुनन अबुल निसा, सुनन अन निसा ये भी एक बुक है, इसको अहमद इब्ने शुएब अन नसाई ने लिखा है। सुनन इब्ने माजा, इसको मोहम्मद इब्न यजीद इब्न माजा ने लिखा है। ये 6 अहम किताबें हैं हदीस की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में 10 साल का अरसा गुजारा और मक्के में 53 साल का अरसा गुजारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 बरस की एज में विसाल फरमाई, 63 बरस की एज में। सूरह तौबा जो है बगैर बिस्मिल्लाह की शुरू होती है। सूरह नमल में 2 मरतबा बिस्मिल्लाह आई है। और कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं, 114 मरतबा बिस्मिल्लाह आया है। और अलिफ लाम मीम से 6 सूरतें जो है कुरान मजीद में जो है वो शुरू होती हैं। हार्ट ऑफ कुरान, कुरान का दिल सूरह यासीन को कहा जाता है। और आपसे ये क्वेश्चन है कि उरूसुल कुरान किसे कहा जाता है, ये आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
اینیمل یعنی کہ کتا ایک جو ہے اس کا جو ذکر ہے سورہ کاف میں ہے، سورہ کاف۔ اسلامک کیلنڈر ہجری جو ہے یہ 622 اے ڈی میں جو ہے یہ شروع ہوا تھا۔ امام مالک جو ہے یہ مدینہ میں پیدا ہوئے، انہیں امام دار الہجرت بھی کہا جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کلمہ جو ہے اسلام میں 6 کلمے ہیں۔ پہلا کلمہ طیب، دوسرا تمجد، دوسرا شہادت، تیسرا تمجد، چوتھا توحید، پانچواں استغفار، چھٹا رد کفر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ 12 مہینے ہیں، ان کے نام بھی آپ ضرور یاد رکھیں۔ الرسالہ ایک بک ہے، اس کو امام شافعی نے لکھا ہے، امام شافعی اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مائگریٹڈ فرام مکہ ٹو مدینہ ان وچ ایئر، 622 اے ڈی میں، 622 عیسوی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینے کی طرف ہجرت کر گئے تھے۔ اور بیٹل آف خیبر، جنگ خیبر جو ہوا تھا یہ جیوس کے خلاف ہوا تھا، مسلمانوں اور جیوس کے درمیان یہ ہوا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ جو ہے اہم کردار ادا کیا تھا اس جنگ میں۔ اور مرہب نامی ایک پہلوان تھا، یہودیوں کا پہلوان تھا مرہب، اس کو جہنم حاصل کیا تھا حضرت علی نے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ہے خیبر کا قلعہ بھی تھا، تو اس کو جو ہے مسلمانوں اور یہودیوں کے خلاف یہ 7 ہجری کو ہوا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کس امت میں ہونے کی خواہش ظاہر کی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ ام القرا کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ مکہ مکرمہ کو ام القرا کہا جاتا ہے، کیونکہ دنیا کے سب سے اہم مقدس شہروں میں سے ایک ہے اور اسلامی تاریخ کا اہم مرکز ہے۔ حج کب فرض ہوا؟ حج 9 ہجری کو فرض ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری کو پہلی اور آخری مرتبہ حج ادا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 ذی الحج کو 10 ہجری کو جو ہے وہ حجۃ الوداع سے خطاب کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹوٹل 4 مرتبہ عمرہ ادا کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 632 اے ڈی میں جو ہے حج ادا کیا تھا۔ 10 ہجری 632 عیسوی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال بھی 632 اے ڈی کو ہوا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ کیا تھا؟ نابینا کو جو ہے وہ بینا کرنا، کوڑ میں مبتلا کرنا، کوڑ کے مبتلا کو ٹھیک کرنا، مردوں کو زندہ کرنا، یہ سارے جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات تھے۔ جو ہے اس کے ساتھ ساتھ حضرت داؤد علیہ السلام کے کیا معجزے تھے وہ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اور ذو نورین یہ حضرت عثمان کو کہا جاتا ہے، حضرت عثمان غنی کو۔ حضرت عثمان غنی جو ہے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 جو ہے صاحبزادیوں سے نکاح فرمایا تھا، حضرت ام کلثوم جو کہ 630 عیسوی کو وصال کر گئی تھی۔ ام کلثوم اور ام رقیہ یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں تھیں اور حضرت عثمان کے نکاح میں تھی، انہیں ذو نورین کہا جاتا ہے، یعنی کہ 2 نور والا۔ حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل رشتے میں بھائی تھے۔ حضرت اسحاق کے بیٹے کا نام حضرت یعقوب تھا، حضرت یعقوب کے بیٹے کا نام حضرت یوسف علیہ السلام تھا۔ اور حضرت اسماعیل جو ہے ان کی والدہ کا نام بی بی ہاجرہ تھا، حضرت اسحاق کی والدہ کا نام بی بی سارہ تھا، اور یہ دونوں حضرت ابراہیم کے بیٹے تھے۔ حضرت ابراہیم کی عمر 86 سال تھی تو حضرت اسماعیل پیدا ہوئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ابو العرب بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ عرب والوں کا باپ جو ہے وہ حضرت اسماعیل کو کہا جاتا ہے۔ اور ان کے بیٹے کا نام حضرت یعقوب تھا۔ یعقوب کا جو ٹائٹل ہے وہ اسرائیل ہے۔ اسرائیل لفظ کا مطلب ہوتا ہے اللہ کا بندہ۔ اور تیسرے خلیفہ راشد کا نام جو ہے وہ حضرت عثمان غنی ہے۔ پہلے خلیفہ کا نام حضرت ابو بکر، دوسرے کا نام حضرت عمر، تیسرے کا نام حضرت عثمان غنی، چوتھے کا نام حضرت علی۔ تو حضرت عثمان غنی اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ اور نیکسٹ کوشچن ہے سبجیکٹ آف ہولی قرآن، قرآن مجید کا جو سبجیکٹ ہے، موضوع ہے، وہ ہیومن بینگ ہے، یعنی کہ انسانیت ہے۔ پہلی وہی جو نازل ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال 6 مہینے تھی، تو اس میں سورہ الگ کی 5 جو ہے وہ سورہ الگ کی 5 ورسز 5 آیات نازل ہوئی تھی، اور یہ کیو ہرا غار ہرا میں نازل ہوئی تھی۔ Identify the last غزوہ in which Holy Prophet peace be upon him participated. So غزوہ کی بات کریں تو غزوہ اس جنگ کو کہتے ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت کی ہو، اور غزوات ٹوٹل غزوات کی تعداد جو ہے وہ 27 ہے۔ سریہ اس جنگ کو کہتے ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت نہیں کی، ٹوٹل سریہ کی تعداد جو ہے وہ 56 ہے۔ تو پہلا غزوہ جو تھا وہ غزوہ ابوا تھا، آخری غزوہ جو تھا وہ غزوہ تبوک تھا۔ غزوہ تبوک جو ہے یہ 630 اے ڈی کو ہوا تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ فیونرل پریئر جو نماز جنازہ ہے یہ فرض کفایہ ہے، اور نماز جنازہ میں کوئی سجدہ نہیں ہوتا، اور یہ لائن میں کھڑے ہو کر ادا کی جاتی ہے، بیٹھ کر بھی نہیں، سجدہ بھی نہیں ہوتا، اور کھڑے ہو کر ادا کی جاتی ہے۔ اس میں 4 تکبیریں ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عید کی نماز کیا ہے اور نماز تراویح کیا ہے،
ये सारी जो क्वेश्चन हैं वो भी पूछे जाते हैं। हजरत हमजा ने 6 नबी को इस्लाम कबूल किया था और हजरत हमजा जो है 59 बरस की एज में जंग ओहद में 3 हिजरी को शहीद हो गए थे। 6 नबी को इन्होंने इस्लाम कबूल किया। वह मस्जिद अक्सा में, अक्सा का मतलब होता है फार अवे, दूर। ये जो है मस्जिद है जो कि इस्लामों मुसलमानों का पहला किबला था। मस्जिद अक्सा जो कि यरूशलेम में मौजूदा इसराइल में जो है वो वाक़ है। ग़ज़वा ओहद में जो कि 3 हिजरी को शवाल के महीने में हुआ था, इसमें 70 मुसलमान शहीद हुए थे। हज़रत अली का लक़ब क्या था? हज़रत अली का लक़ब हैदर करार था। शेर खुदा भी इनको कहा जाता है, हैदर करार भी, दामाद रसूल भी हैं और ये बीबी फ़ातिमा की रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शौहर भी हैं। और इसके साथ-साथ मस्जिद अक्सा जो है ये बैतुल मुक़द्दस में है। कौन से नबी मस्जिद मछली के पेट में रहे? हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम 40 रोज़ तक मछली के पेट में रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी 40 रोज़ तक आग में रहे, नमरूद ने आग में फेंका था। और आपसे ये क्वेश्चन है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कितने रोज़ जो है वो कुएँ में रहे, वेल में रहे? ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नमाज़ कब फ़र्ज़ हुई? मेराज के वक़्त नमाज़ फ़र्ज़ हुई। मदीना का पुराना नाम यसरब है, मक्का का पुराना नाम बक्का है और सऊदी अरब का पुराना नाम क्या है? ये भी आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इमाम सुनाई ये जो है 470 में मौजूदा अफ़गानिस्तान के शहर गज़नी में पैदा हुए। जंग कादसिया जो है ये 636 ईस्वी को हुई हज़रत उमर के दौर में। और इसके साथ-साथ कमांडर जो था ये अबू सुफियान था इन्फिडेल्स का। अबू सुफियान जो है कुफ़ार का सरदार था जंग ओहद में। अबू सुफियान की बेटी रमला से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह फरमाया था। फिर रमला का नाम चेंज करके जो है वो उम्मे हबीबा रखा गया है। और ये जंग ओहद जो है ये 3 हिजरी को हुई। ये 3 हिजरी को हुई, लेकिन इसके बाद 7 हिजरी को, बाद में 7 हिजरी को अबू सुफियान मुसलमान हुआ। फिर इनकी बेटी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह फरमाया था। ओहद असल में एक पहाड़ का नाम है और 1000 मुसलमानों ने पार्टिसिपेट किया था जंग ओहद में। 3000 कुफार थे, 1000 मुसलमान थे और जंग ओहद में 70 मुसलमान शहीद हुए। और इस्लाम के जो टोटल बेसिक पिलर्स हैं वो 5 हैं। 5 इसका जो है वो करेक्ट आंसर है, जिसमें ईमान का आना है, यानी कि कलमा पढ़ना है, सलाह, नमाज, ज़कात, रोज़ा और इसके साथ-साथ जो है वो हज है। ये 5 जो है इस्लाम के 5 बेसिक पिलर्स है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टोटल 4 उम्रे, 1 हज अदा किया। कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत तो सूरह कौसर है, जिसमें 3 वर्सेस हैं, लेकिन कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत सूरह बकरा है और इसके साथ-साथ इसमें 286 वर्सेस हैं, 40 रुकू हैं। और ये भी याद रखें कि सूरह बकरा मदनी सूरत है, यानी कि ये मदीने में नाज़िल हुई। और टोटल जो है कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं, 86 जो हैं वो मक्की हैं, 28 मदनी हैं। तो सूरह बकरा भी जो है वो आपका मदनी सूरा है, ये भी याद रखें। और 286 में से 183 जो है वो सौम के बारे में है, यानी कि रोजे का जिक्र 183 में इसमें है। और इसके साथ साथ पहली जो सूरत, ये सेकंड सेकंड जो है सूरत भी है और सबसे बड़ी सूरत भी है। कुरान मजीद की जो पहली सूरत है वो है आपका सूरह फातिहा, जिसमें 7 जो है वो 7 आयात है, 7 आयात। सूरह कौसर में 3 है, सूरह बकरा में 286 आयात है। और इसके साथ-साथ नेम द अंकल ऑफ, ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि बैटल ऑफ ओहद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंकल अमीर हमजा, ये हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के बेटे थे, ये 59 बरस की एज में शहीद हुए। और आपसे ये क्वेश्चन है कि हज़रत अमीर हमजा जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, इनकी वालिदा का, इनकी असल वालिदा माजिदा का नाम क्या था? ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और एनिमल्स जो सेक्रीफाइस करते हैं हाजी साहिबान, ये कहाँ करते हैं? मिना में करते हैं, मक्का में करते हैं। मिना यानी कि मक्का इसका सही जवाब है। और इसके साथ साथ इसराइल वाज द सन ऑफ विच प्रॉफिट, ये भी हम अगर आपने तवज्जो दी है गौर से, तो ये जो क्वेश्चन है ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसराइल जो थे ये किसके बेटे थे? हजरत इसहाक के बेटे थे। तो इसराइल यानी कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक के बेटे थे और हज़रत इसहाक जो थे वो हज़रत इब्राहीम के बेटे थे। इसी तरह याकूब को जो है वो हज़रत याकूब को जो है वो जो है इसराइल कहा जाता है। इसराइल का मतलब है अल्लाह का बंदा। और इसके साथ-साथ जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो कुछ इस तरह से है। हज़रत सारा ये किसकी बहन थी? हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बहन थी। हज़रत सारा वाज़ द फर्स्ट वाइफ। हज़रत इब्राहीम की वाइफ थी हज़रत सारा और हज़रत लूत की बहन थी। और हज़रत इसहाक की वालिदा थी।
इसीलिए इसी तरह जो है हजरत सारा जो है हजरत लूत की जो थी ये सिस्टर थी। और हजरत सारा जो है जो है मेंशन है तो दो सूरतों में कुरान मजीद में जो है वो मेंशन है। बैटल ऑफ ओहद, जंग ओहद, ये 3 हिजरी को शवाल के महीने में 625 ईस्वी में हुआ था। अबू सुफियान जो है ये कमांडर था कुफार का। और हजरत अली और हजरत फातिमा का जो निकाह हुआ ये 624 2 हिजरी को हुआ, 624 ईस्वी 2 हिजरी को। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने किसकी बेटी से निकाह किया था? हजरत शोएब अलैहिस्सलाम की बेटी से निकाह किया था, यानी कि बीबी सफूरा से निकाह फरमाया था। लिटरल मीनिंग जो ज़कात का है वो है इंक्रीज करना, प्योरीफाई करना। ज़कात जो है वो 2.5% है, यानी कि 1000 पे 1000 के पर जो है वो 25 रुपए जो है वो ज़कात बनता है। और कुरान मजीद में जो ज़कात का ज़िक्र आया है वो 32 मरतबा आया है। ज़कात के मामले पर जो जहाद किया था वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने किया था। जो ज़कात दे सकता है वो साहिब निसाब है, वो 8 किस्म के वो लोग हैं जिनको हम ज़कात दे सकते हैं। बैटल ऑफ ओहद ये 625 को हुआ था। वो जो करबला का जो जंग हुआ था इसमें पहले जो शहीद थे वो हुर इब्न यजीद था। ये 680 में हुआ। यजीद और इमाम हुसैन के दरमियान ये जंग हुआ था इराक में, मौजूदा इराक में। और इसके साथ साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है हेड्स ऑफ ज़कात, यानी कि मसारिफ ज़कात टोटल 8 हैं, यानी 8 किस्म के लोग हैं जिनको आप ज़कात दे सकते हैं। अपने घर वालों को या मस्जिद में आप ज़कात नहीं दे सकते। इसमें फुकरा हैं, मसाकीन हैं, ज़कात इकट्ठे करने वाले लोग हैं जो नए नए इस्लाम में दाखिल हुए हैं गुलाम को आज़ाद करने के लिए, और इसके साथ जो कर्जदार हैं अल्लाह की राह में, और जो मुसाफिर हैं उनको आप जो है वो ज़कात दे सकते हैं। ज़कात का जो निसाब है वो जो गोल्ड है, सोना है, उस वो 7.5 तोला है। और जो सिल्वर है, चांदी जो है वो जो है आपका 52.5 तोला है। इसके साथ साथ आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि कितनी जब गोड्स हो, बकरियां हो, उन पर जो है वो आप ज़कात दे सकते हैं, कितने ऊंट हो फिर उस पर आप ज़कात दे सकते हैं। हाउ मेनी डेटर्स द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहिबजादियां थी, बीबी ज़ैनब, बीबी रुकैया, बीबी कलसूम, बीबी फातिमा। और बीबी फातिमा हजरत अली के निकाह में थी, और ये दोनों जो थे, ये जो दोनों जो थी ये हजरत उस्मान के निकाह में थी। आपसे ये क्वेश्चन है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी साहिबजादी, सबसे बड़ी बेटी जो थी वो हजरत ज़ैनब थी, सबसे छोटी जो थी वो हजरत फातिमा थी। आपसे ये क्वेश्चन है कि सबसे बड़ी साहिबजादी हजरत ज़ैनब का निकाह किससे हुआ था? ये आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे हुए। हजरत कासिम सबसे बड़ी औलाद थी, पहली पहली औलाद हजरत कासिम, फिर हजरत अब्दुल्ला, फिर तीसरे नंबर पर हजरत इब्राहिम। ये छोटी एज में ही फौत हो गए। और इसके साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहिबजादियां, 3 साहिबजादे थे, एक मुंह वाले बेटे थे हजरत जैद। और इसके साथ साथ अल बकरा का मतलब काओ होता है, गाय, क्योंकि अल बकरा में, सूरह बकरा में गाय का जिक्र आया है। और इसके साथ साथ कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं। और इसके साथ साथ गजवात की बात करें तो गजवात टोटल 27 हैं, 56 सरिया हैं। लेकिन कुरान मजीद में जो गजवात का जिक्र आया है वो 12 गजवात का जिक्र आया है। कुरान मजीद में 12 गजवात का जिक्र आया है। तयम्मुम एब्ल्यूशन विद सांड, इसका जिक्र जो है वो सूरह मायदा में आया है। अल अबवा जो है ये एक मकाम है जो मक्का और मदीना के दरमियान लोकेटेड है। इसके साथ साथ पिलग्रिम जो है हुज्जाज कराम, ये अरफात में जमा होते हैं 9 जिलहज को। कनकरर ऑफ इजिप्ट यानी कि फातेह मिस्र अमर बिन आस को कहा जाता है। सफीउल्लाह जो है हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। बैटल ऑफ ट्रेंच, जंगे खंदक, जंगे जो खंदक है, इसको जो है ये 5 हिजरी को हुआ था। इसमें जो सजेशन दिया था डिगिंग ऑफ द ट्रेंच, ये हजरत सलमान फारसी ने दिया था। इसको बैटल ऑफ खंदक भी कहते हैं, बैटल ऑफ ट्रेंच भी कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर का नाम इस्लाम कबूल होने के बाद अब्दुल्ला रखा था। और पर्शिया को, यानी कि जो मौजूदा ईरान है, इसको पहली मरतबा साद इब्न वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जो है वो फतेह किया था। इन्हें फातेह ईरान भी कहा जाता है। और साद बिन अबी वक्कास जो है वो जन्नतुल बकी में मदीना में दफन है। चौथे कलमे का नाम तौहीद है। और पहले कलमे का नाम तैयब, दूसरे का नाम शहादत, तीसरे का नाम तवज्जे, चौथा जो है वो तौहीद है। और फास्टिंग जो रोजा है, रमजान में जो रोजे रखते हैं मुसलमान, ये 2 हिजरी को फर्ज हुआ था। और मुबाहिला, ये जो है एक सूरत है, ये किस में है? ये जो है एक आयत है मुबाहिला, ये सूरह आले इमरान में है। 10 कमांडमेंट्स, 10 अहकाम जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुए थे। हदीस का लिटरल मीनिंग है सेइंग ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई बात को जो है वो, कही हुई कॉल को जो है वो हदीस कहते हैं।
حجت الوداع آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کب دیا تھا؟ 10 ہجری کو دیا تھا حجت الوداع، یعنی کہ ان کا آخری جو ہے فیئر ویل سرمن تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ بلغ العلا بکمال ہی، یہ شیخ سعدی نے لکھا ہے اور یہ ایک نعت ہے۔ خلافت ملوکیت، یہ ابو الاعلیٰ مودودی نے لکھا ہے، اور یہ جماعت اسلامی جو موجودہ ایک سیاسی جماعت ہے پاکستان میں، ان کے فاؤنڈر تھے جماعت اسلامی کے۔ یہ 1941 میں جو ہے انہوں نے یہ جماعت بنائی تھی، جماعت اسلامی، جن کے جو ہے حافظ نعیم الرحمان موجودہ جو ہے وہ سربراہ ہیں پاکستان میں۔ ان کا انتقال 1971 میں ہوا، اور جماعت اسلامی کو جو ہے 1941 میں جو ہے وہ اسٹیبلش کیا گیا تھا۔ ذات النطاقین، یہ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے وہ جو ہے وہ ایک لقب ہے۔ حضرت اسما جو تھی یہ حضرت ابو بکر کی صاحبزادی تھی، اور ان کو جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لقب دیا تھا جو ہے وہ ذات النطاقین، ذات النطاقین۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وٹ از دی نیم آف دا مدر آف حضرت اسماعیل، حضرت اسماعیل کی والدہ کا نام حضرت ہاجرہ، اور حضرت جو ہے اسی طرح حضرت اسحاق علیہ السلام کی والدہ کا نام جو ہے وہ بی بی سارہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے پہلے قیامت کے روز جو ہے وہ نماز کا پوچھا جائے گا۔ نماز کا ذکر قرآن میں 700 مرتبہ آیا ہے۔ نماز جو ہے 10 نبی کو فرض ہوا تھا معراج کے وقت، اور جمعہ جو ہے وہ مدینے میں 2 ہجری کو فرض ہوا تھا۔ whose nation was destroyed by a rain of stones، so حضرت لوط علیہ السلام کی جو قوم تھی وہ اللہ تعالیٰ نے ان پر جو ہے دردناک عذاب نازل کیا، اور وہ پتھر کی بارشوں سے وہ لوگ جو ہے وہ ہلاک ہو گئے، اور یہ ہم جنس پرستی کا آغاز جو ہے وہ حضرت لوط علیہ السلام نے کیا تھا۔ نیکسٹ کوشچن ہے which angel is appointed providing for rain food، so حضرت میکائیل علیہ السلام جو ہے یہ رین یعنی کہ بارش کو جو ہے وہ برسانے کے لیے مقرر ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا میسج لاتے تھے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام ٹرمپٹ پھینکیں گے، قیامت روز سور پھینکیں گے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام جو ہے وہ سولز ٹیک کرتے ہیں، یعنی کہ روح قبض کرتے ہیں۔ ڈراؤٹ خشک سالی کے دوران صلاۃ استسقاء بارش کے لیے ادا کی جاتی ہے۔ اور کتاب الاسار یہ ایک بک ہے، اور اس کو امام ابو حنیفہ نے لکھا ہے۔ من و سلوا کا مطلب ہے فوڈ آف ہیون، یعنی کہ جنت کا خوراک، اور یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر آتی تھی۔ من کا مطلب ہوتا ہے ایک قسم کی مٹھائی، سلوا کا مطلب ہوتا ہے کیل، سو یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 جو ہے وہ چلڈرن تھے، ایک تو بن یامین تھے، بن یامین اور جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام، یہ دونوں سگے بھائی تھے، اور 10 جو ہے دوسرے ان کے بیٹے تھے، 12 ان کے بچے تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن مجید میں 5 مساجد کا ذکر آیا ہے، مسجد حرام، مسجد اقصی، مسجد زرار، مسجد نبوی، مسجد قباء، ان 5 مساجد کا ذکر ہے۔ ابو طالب جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انکل تھے، اور حضرت علی کے فادر تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویدر اور پراپرٹی لیفٹ بائی ڈیسیزڈ از کال ترکہ، فوت ہونے والے انسان کی دولت کو جو ہے وہ ترکہ کہا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بنو ہاشم کا جو سوشل بائیکاٹ ہوا تھا یہ 7 نبی 616 سے لے کر 619 AD کو ہوا تھا۔ نیشن آف سمود، قوم سمود کے جو نبی تھے وہ حضرت صالح علیہ السلام تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے صابن کو انوینٹ کیا تھا، ایجاد کیا تھا۔ which surah of the holy quran is in which is the surah of holy quran in which Allah is mentioned in every verse، قرآن مجید کون سی صورت ہے جس کے ہر ورس میں، ہر آیت میں اللہ کا ذکر ہے؟ وہ سورہ مجادلہ ہے۔ ہجری کیلنڈر جو ہے یہ حضرت عمر نے جو ہے وہ شروع کیا تھا۔ حضرت سلیمان نے جو ہے وہ کون سی مسجد کو بلڈ کیا تھا؟ مسجد اقصی کو کیا تھا۔ حضرت عزیر علیہ السلام جو ہے وہ 100 سال سوئے رہے، 100 سال کے بعد اٹھے اللہ کے حکم سے، اور 100 سال کے بعد یہ زندہ ہوئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ نیکسٹ کوشچن ہے which wife of the holy prophet peace be upon him was alive at the time of Karbala tragedy، so اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ حضرت ام سلمہ ہے۔ 632 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وصال ہوا، 680 میں کربلا کا جو ہے واقعہ پیش آیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا 632 عیسوی میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 زوجات یعنی کہ جو ہے 9 بیویاں جو تھی وہ زندہ تھیں اس وقت، لیکن جو کربلا کے وقت وہ ایک ہی زوجہ زندہ تھی، وہ تھی حضرت ام سلمہ، حضرت ام سلمہ۔ مغرب اور عشاء کی دونوں نمازیں مزدلفہ میں یہ ادا کی جاتی ہیں۔ 9 ذی الحج کو مزدلفہ کے مقام پر مغرب اور عشاء کی دونوں نمازیں اکٹھے ادا کی جاتی ہیں۔
تحلیل کا مطلب ہوتا ہے کلمہ پڑھنا، اور اس کے ساتھ ساتھ جنت المولا جو ہے یہ مکہ میں سعودی عرب میں لوکیٹڈ ہے۔ عید نماز جو ہے واجب ہے، اور لاسٹ پرافٹ جو تھے بنی اسرائیل کے یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ بی بی خدیجہ، دوسری زوجہ سیدہ سودا، تیسری زوجہ جو تھی وہ حضرت بی بی عائشہ تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سیدہ سودا جو تھی یہ سیکنڈ وائف تھی، سیکنڈ وائف اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ اور خدیجہ جو تھی ان کے والد کا نام جو تھا وہ خویلد تھا، بی بی خدیجہ کے والد کا نام جو تھا وہ خویلد تھا۔ اور بی بی خدیجہ کی ایج 40 سال تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایج 25 برس تھی، تو آپ دونوں کا جو ہے وہ نکاح ہوا تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو عائشہ تھی یہ حضرت ابو بکر کی صاحبزادی تھی، جو حفصہ تھی یہ حضرت عمر کی صاحبزادی تھی۔ حضرت علی کے فادر کا نام حضرت ابو طالب تھا۔ حضرت علی اسلام کے چوتھے خلیفہ ہیں، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 661 اے ڈی میں جو ہے وہ شہید کیا گیا۔ آپ کا جو لقب ہے وہ لائن آف اللہ، شیر خدا ہے۔ which is an extremely important and precise surah on the oneness of God. تو سورہ اخلاص اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ کوثر کا مطلب ہے ابنڈنس، کسی چیز کا بہت زیادہ ہونا، اور اس میں صرف 3 ورسز ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر 9 معجزہ جو ہے وہ نازل ہوئے۔ اسی طرح اللہ said that اللہ نے کہا ہے کہ روزہ میری عبادت ہے، میں ہی روزے کی جو ہے وہ ورچوز دوں گا، ثواب میں عطا فرماؤں گا۔ روزہ 2 ہجری کو جو ہے وہ 10 شعبان 2 ہجری کو فرض ہوا تھا، اور اسے عربی میں صوم کہتے ہیں۔ سال میں 5 دن ایسے ہیں جب آپ روزے نہیں رکھ سکتے، پورے سال میں 5 دن ایسے ہیں، یعنی کہ اسلامی سال میں 350 دن ہوتے ہیں، 355 دن ہوتے ہیں، لیکن 350 دن آپ روزے رکھ سکتے ہیں، 5 دن جو ہے وہ روزے آپ نہیں رکھ سکتے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پہلے کلمے میں جو ہے وہ 7 ورڈز ہیں، there are 7 words in first کلمہ، which has been stressed to be done before every نماز prayer. So مسواک کا استعمال کرنا جو ہے وہ اس پر زور دیا گیا ہے ہر نماز سے پہلے۔ اس کے ساتھ ساتھ قربانی جو حج کے دوران ہوتی ہے یہ منا کے مقام پر ہوتی ہے 9 سے لے کر 12 ذوالحج کے درمیان۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو جو حج ہے یہ 9 ہجری کو فرض ہوا تھا۔ طواف کا مطلب ہوتا ہے ٹو سرکل اراؤنڈ کعبہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ رمی جمرات کسے کہتے ہیں، بلیک اسٹون کو جو ہے وہ کس کرنا، یہ عمل کیا کہلاتا ہے، اور جو ہے صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنا یہ کیا چیزیں کہلاتی ہیں، یہ ساری چیزیں آپ ضرور یاد رکھیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ فرسٹ جو جمعہ پریئر ہوا تھا یہ 1 ہجری کو ہوا تھا۔ قوم یعنی کہ کنگھی کو حضرت ابراہیم نے، جبکہ صوف یعنی کہ صابن کو حضرت صالح علیہ السلام نے ایجاد کیا تھا۔ پین یعنی کہ قلم کو حضرت ادریس علیہ السلام نے ایجاد کیا تھا۔ رجب جو ہے اسلامی کیلنڈر کا 7واں مہینہ ہے۔ یہ اسلامی کیلنڈر کے جتنے بھی 12 کے 12 نامز ہیں ان کو آپ ضرور یاد کریں، ان کے بارے میں کوشچنس آتے ہیں۔ امپورٹنٹ پارٹ جو ہے حج کا یہ وقوف عرفات ہے۔ حج کا مطلب ہوتا ہے ارادہ کرنا، جہاد کا مطلب ہوتا ہے ٹرائی کرنا، قرآن کا مطلب ہوتا ہے بار بار پڑھی جانے والی کتاب۔ اور حج جو ہے 9 ہجری کو فرض ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری کو حج ادا کیا۔ بیت رضوان جو ہے یہ 6 ہجری کو ہوا تھا، 10 سالوں کے لیے ہوا تھا۔ اس کو جو ہے حضرت علی نے لکھا تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس غزوہ میں حضرت علی کو اسد اللہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا شیر کہا گیا ہے، غزوہ خیبر میں، جو کہ 7 ہجری کو ہوا تھا، جس میں مرب مارا گیا تھا، مرب جانب حاصل ہوا تھا۔ اس غزوہ میں حضرت امیر حمزہ بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ حضرت امیر حمزہ جنگ احد میں 59 برس کی ایج میں شہید ہو گئے۔ قرآن کے مطابق سب سے بری آواز گدھے کی ہے۔ وضو کے جو ہے وہ 4 فرائض ہیں، اور غسل کے جو ہے وہ 3 فرائض ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مسجد جو تعمیر کی ہے اس مسجد کا نام مسجد قباء ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ کا نام بی بی خدیجہ، دوسری کا نام سیدہ سودا، تیسری کا نام حضرت عائشہ ہے۔ حضرت زید بن حارث نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے کون سی زبان سیکھی؟ سریانی زبان، ہیبرو جسے ہم کہتے ہیں، وہ زبان سیکھی۔ نجاشی کے درمیان میں حضرت جعفر بن طیار نے جو سورۃ تلاوت فرمائی، سورہ مریم کی تلاوت فرمائی۔ روح اللہ جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ کہا جاتا ہے۔ کلیم اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ اسی طرح جو ہے خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ خطیب الانبیاء جو حضرت شعیب علیہ السلام کو کہا جاتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ حبیب اللہ کہا جاتا ہے۔ یہ جو ہے ٹائٹلز بہت ضروری ہوتے ہیں۔ جد الانبیاء ابو الانبیاء جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ ابو العرب جو ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ اور آپ سے یہ کوشچن ہے کہ شیخ الانبیاء کسے کہا جاتا ہے، یہ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔
اور یہ بھی کوشچن آتا ہے کہ غسیل الملائکہ یعنی کہ وہ صحابی جس کو ملائکہ نے غسل دیا، اس صحابی کا نام کیا ہے؟ غسیل الملائکہ، یہ بھی آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ قرآن مجید میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں کو جو ہے وہ حواری کہا گیا ہے، اور حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام جو ہے یہ 40 برس کے بعد ایک دوسرے سے ملے تھے۔ شام کا دوسرا سفر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کے مقصد کے لیے کیا تھا۔ صلاح جو ہے نماز، یہ معراج کے وقت یہ فرض ہوئی تھی۔ اٹونمنٹ بریکنگ آف فاسٹ، سو جو روزہ رکھتے ہیں اگر روزہ کوئی توڑے تو اس کے لیے 60 لوگوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، اس کا کفارہ ہے۔ روزے کا کفارہ کیا ہے؟ 60 لوگوں کو کھانا کھلانا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بیٹل آف خندق جو ہوا تھا، یہ اس کو جو ہے بیٹل آف احزاب بھی کہتے ہیں، جنگ احزاب بھی کہتے ہیں، یہ 5 ہجری کو ہوا تھا۔ رمی جمرات جو ہیں یہ مزدلفہ سے اٹھائے جاتے ہیں۔ رمی جمرات جو ہے یہ ایک کنکریاں ہیں شیطان کو مارنے کے لیے، یہ مزدلفہ کے مقام سے اٹھائے جاتے ہیں۔ خانہ کعبہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے وہ تعمیر کیا تھا۔ پہلی خاتون جنہوں نے اسلام قبول کیا، بلکہ پہلی جو پرسنالٹی تھی جنہوں نے مردوں اور عورتوں سب میں جو اسلام پہلے قبول کیا تھا، وہ حضرت بی بی خدیجہ نے کیا تھا۔ یہ حضرت بی بی فاطمہ کی جو تھی والدہ تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب نبوت کا آغاز ہوا تو نبوت نازل ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے حضرت خدیجہ کو اطلاع دی تو انہوں نے جو ہے ان کو تسلیم کیا اور اسلام قبول کیا۔ اسلام کا جو بیک بون ہے اسلامک سسٹم کا، وہ زکوٰۃ ہے۔ ایئر آف سارو جو ہے غم کا سال جو ہے یہ 10 نبوی کو کہتے ہیں، اور اس میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ جو ہے بی بی خدیجہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انکل کا جو ہے انتقال ہوا تھا، اسی لیے ایئر آف سارو عام الحزن بھی اسے کہتے ہیں۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 40 روز رہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے آگ میں 40 روز وہ بھی رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت یونس کا ذکر قرآن میں 4 مرتبہ آیا ہے۔ وچ سورہ آف دا قرآن which is آیت آف سورہ بقرہ describe the obligation of صوم، یہ ہم اوپر ڈسکس کر چکے ہیں کہ سورہ بقرہ میں 286 ورسز ہیں، لیکن 183 جو ورس ہے وہ جو ہے روزے کے بارے میں، صوم کے بارے میں بیان کرتا ہے۔ بسم اللہ ٹوائس جو ہے یہ سورہ نمل میں ہے، سورہ توبہ میں کوئی بسم اللہ نہیں ہے۔ حضرت قاسم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑے بیٹے تھے، ان کی والدہ کا نام حضرت بی بی خدیجہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو 3 بیٹے تھے اور 3 بیٹیاں تھیں، یہ 6 کی 6 اولاد جو ماں کی طرف سے تھے یہ حضرت بی بی خدیجہ سے تھے۔ لیکن حضرت جو ابراہیم تھے، حضرت ابراہیم جو آخری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد تھی، حضرت ابراہیم یہ چھوٹے ہی تھے تو انتقال کر گئے۔ ان کی والدہ کا نام ماریہ قبطیہ تھا، یعنی کہ یہ ماریہ قبطیہ کے بطن میں سے تھے۔ باقی جو اولاد تھی یعنی کہ حضرت قاسم، حضرت عبداللہ، حضرت زینب، حضرت کلثوم، حضرت فاطمہ، یہ جو تھی وہ حضرت خدیجہ کے بطن میں سے تھے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد test.py کے ضرور وزٹ کریں اور اپنا ٹیسٹ لیں تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ کتنے سوالات یہاں آپ کو یاد ہو گئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پہلی جو وحی نازل ہوئی تھی اس میں جو ہے سورہ الق نازل ہوئی تھی، سورہ الق کی 5 ورسز نازل ہوئی تھی۔ ورلڈ کا پہلا ریٹن کنسٹیٹیوشن جو ہے وہ میثاق مدینہ کو کہا جاتا ہے، 622 عیسوی میں یہ ہوا تھا مسلمانوں اور یہودیوں کے درمیان۔ اس میں ٹوٹل اس میں 47 جو ہے وہ آرٹیکلز تھے۔ روزہ جو ہے وہ 2 ہجری کو فرض ہوا۔ اسی طرح جو ہے غزوہ خیبر 7 ہجری کو ہوا۔ پہلی جو خاتون مسلمان شہید ہوئی وہ سمیہ تھی، اور مردوں میں سب سے پہلے مسلمانوں میں فرسٹ جو ہے مسلم میل مارٹر کون تھے، یہ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس ویڈیو کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی، کیا ہم CSS MPT ٹیسٹ اور دیگر ٹیسٹوں کے لیے ایسی مزید MCQs لائیں۔ اگر ریکوائرمنٹ ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ test.py بہت ہی اچھی ویب سائٹ ہے جہاں سے آپ اپنا ٹیسٹ بھی لے سکتے ہیں، PDF بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ جو آپ سے کوشچن پوچھے گئے ہیں ان کا آنسر ضرور دیجیے گا۔ واٹس ایپ پر فالو کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0308253300۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دعا میں یاد رکھیں۔